معاونہ خصوصی ڈاکٹر فردوس آشف کمان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ وزیراعظم نے سول سروسز میں اصلاحات لانے کا قوم سے جو عہد کیا تھا وہ پایا تکمیل تک پہنچ گیا ہے، اب سیاسی خاندانوں کی خدمت گزاری ترقی کا معیار نہیں بنے گی۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کے منشور کے تحت سول سروسز میں اصلاحات لانے اور افسر شاہی کے اندر جزا اور سزا کا بہتر نظام لانے کا قوم سے کیا ہوا وعدہ پائے تکمیل تک پہنچایا ہے، جو پرفارم کرے گا اس کو میرٹ کے تحت پروموٹ کریں گے اور مکمل سپورٹ دیں گے۔ فردوس عاشق قوان نے کہا کہ ترقی کا معیار اب محنت، صلاحیت، عوامی خدمت اور عوام کے مسائل کے حل سے جوڑ دیا گیا ہے۔ افسران کی ترقی اب ان کی کارکردگی اور عوامی ریلیف سے منسلک ہے۔ پروموشن میں جانے سے پہلے افسران کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ 20 سالہ سروس کا ایک بینچ تشکیل دیا گیا ہے۔ اس عرصے کے بعد سرکاری ملازمین کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ مستعد سول سروینٹس ترقی پا سکیں گے۔ یہ تمام اصلاحات سول سروینٹس ایکٹ 1973 کے سیکشن 13 کے تحت کی گئی ہیں۔ معاون خصوصی اطلاعات و نشریات نے مزید کہا تھا کہ وزیراعظم عمران خان عوام کے ریلیف کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور کریں گے۔ سول سروسز میں اصلاحات پاکستان کے نئے روشن مستقبل کے لیے اہم سنگ میل ثابت ہوگی اور نصف صدی سے مروجہ فرسودہ نظام میں بہتری لائے گی۔ ترقی کے معیار بدلیں گے، نااہلی کی حوصلہ شکنی اور اہلیت کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ افراد کی خوشنودی یا کسی سیاسی خاندان کی خدمت گزاری ترقی کا معیار نہیں بنے گی۔